اوفل کیلی اذا کلتم وزنوا بالقسطاس المستقیم. یہ دھندا کرنے والے لوگ, یہ ناپ تول میں جو گڑبڑی کرتے ہیں, ان کو مترفع کیا گیا ہے. لین دین تو لگا ہی رہتا ہے, ہمارا تعلق بازار سے ہے, لین دین سے, بزنس سے. اب ہر وہ بزنس جس کے اندر ایسا لگے کہ کچھ پیسہ پورا لے کر کے تول یا مال کم دیا جا رہا ہے, ساری چیزیں تخفیف کے دائرے میں آتی. وَأَوْفُ الْكَيْلَ وَالْمِيزَانَ بِالْقِسْطِ, تولو تو پورا تولو, ناپو تو پورا ناپو. اللہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ بازار میں آئے, مستدرک علی صحیحین کتاب البیوع کی روایت ہے, حضرت عبداللہ ابن عمر, آؤ روایت پڑھ لیتے, حدیث اس طرح. وعن عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال لأصحاب الكيل والوزن انکم قد قلیتم امرا فیہ حلقت الامت السلفہ, رواہ الحاکم فی المستدرک فی کتاب البیوع, حضرت امام حاکم مستدرک علی صحیحین کتاب البیوع کے اندر یہ روایت, حضرت عبداللہ ابن عمر سے آپ نے فرمایا ان لوگوں سے جو بازار میں سودا کرتے تھے, بیچتے تھے, ان دکان والوں سے آپ نے فرمایا کہ تمہیں ایسے معاملوں کا والی بنایا گیا ہے جس کے اندر ایک امت ہلاک ہو چکی ہے. حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم پیسے پورا لیتی تھی, تول کم دے دی, لہٰذا ایسا دھندا نہیں کرنا جس میں طرفین میں سے کسی ایک کا نقصان ہو. یہ دھندے کا اصول ہے, متبائعین میں سے کسی ایک کا نقصان ہو, بے حرام ہو, جائز نہیں. متبائعین میں سے, خریدنے والا اور بیچنے والا, ان دونوں میں سے کسی ایک کا نقصان ہے, بے جائز نہیں, درست نہیں. تو آپ نے اصحاب الکیل والوزن سے جو لوگ بازار میں دھندا کرنے والے ان سے کہا, تم لوگ ایسے کام کر رہے ہو کہ اس معاملے میں ایک امت ہلاک ہو چکی ہے, لہذا قدم پھونک پھونک کر رکھو. یعنی بزنس میں قدم پھونک پھونک کر کے رکھنا ہے, ایک اصول اور ضابطہ بتا دیا گیا بزنس کرنے والوں کو. وَأَوْفُ الْكَيْلَ وَالْمِيزَانَ بِالْقِسْطِ لَا نُكَلِّفُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا. ہاں, کبھی بھول چک ہو جائے تو معاف ہے, اس لیے کہ اللہ آدمی کو اتنی تکلیف دیتا ہے جتنی اس کے پاس طاقت ہے. یہ